माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं? उम्मीद है सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तो मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह से ठीक हूँ, खैरियत से हूँ, आप सबकी दुआओं से। बस थोड़ा सा फ्लू है, बाकी अदरवाइज़ ठीक हूँ। और गाइज़, आज आप लोगों के साथ मैं शेयर करने लगी हूँ रोज़ पाउडर का जो फेशियल होता है, वो मैं आज आप लोगों के साथ शेयर करूँगी, जो हमारी स्किन को वाइट करेगा, हमारी स्किन को पिंकी जो स्किन होती है। अक्सर आप लोगों ने देखा होगा, कुछ लोगों की नेचुरल स्किन जो होती है वो ग्लो कर रही होती है, और आज हम घर में ही ऐसा फेशियल करेंगे जो हमारी स्किन को ग्लो करेगा और हमारी स्किन को पिंकिश बनाएगा। कुछ लोगों की चीक्स इतनी प्यारी होती हैं तो वो नेचुरल ही कुदरती ही पिंकिश होती हैं। तो आज हम उसके लिए एक फेशियल बनाएंगे और उसको घर में ही बनाएंगे। तो उसके लिए हमें क्या क्या चीज़ें चाहिए मैं आप लोगों को बताती हूँ। और फर्स्ट स्टेप जो हमारा होगा वो होगा क्लींजिंग का, और हम बनाना स्टार्ट करते हैं क्लींजिंग का तरीका। इस क्लींजिंग के लिए हमें सबसे पहले चाहिए दूध, कच्चे दूध के रॉ मिल्क के हमें 1 चम्मच चाहिए। ठीक है, हमने क्लींजिंग बनानी है और इसका ये देख सकते हैं कितना थिक है। तो ये कच्चा दूध है और कच्चे दूध को अब हम साइड पे कर लेते हैं। अब मुझे चाहिए और रोज़ वाटर जो है, ये जो पाउडर है वो ये वाला है मेरे पास। मैं दराज.com से मंगवाया, आप भी कहीं से मंगवा सकते हैं। और इसका आपने 1 चम्मच लेना है और 1 चम्मच लेके आपने इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। और ये हमारी जो क्लींजिंग है वो तैयार हो गई है, और अब इसको अपनी स्किन पे अच्छी तरह से अप्लाई कर लेते हैं। सॉरी गाइज़, मेरे पास स्टैंड तो नहीं है, लेकिन इस वजह से मुझे बार बार जगह चेंज करनी पड़ती है। और क्लींजिंग जो है मैंने बना ली है, आप लोग देख सकते हैं। और अब ये क्लींजिंग को मैं अपने स्किन पे अप्लाई करूँगी, तो आप लोगों को बताती हूँ आपने अपने चेहरे पे कैसे क्लींजिंग करनी है। हाँ जी गाइस, तो आपने क्लींजिंग को लेना है और अपनी स्किन पे पूरा अप्लाई कर लेना है, और इसको अपने हाथों की मदद से आपने जो आपको फेशियल स्टेप आते हैं और आपने क्लींजिंग करनी है। और फेशियल का जो मेन हिस्सा वो है क्लींजिंग, क्योंकि जब तक आपकी स्किन से डस्ट नहीं निकलेगी आपकी स्किन पे किसी भी चीज़ का रिज़ल्ट नहीं आएगा। और आपने इसको 2 मिनट के लिए करना है, ज़्यादा देर के लिए नहीं करना क्लींजिंग को। और रोज़ पाउडर तो आपकी स्किन के लिए अगर आपके पास घर में मौजूद नहीं है तो आप गुलाब की पत्तियों को सुखाकर उसको ग्राइंड कर घर में भी बना सकते हैं। और कच्चा दूध अगर आपके पास नहीं है तो आप सादा भी दूध डाल सकते हैं, लेकिन ठंडा डालना, अपने गर्म दूध नहीं डालना है। तो आपने अच्छी तरह से अपनी स्किन पे इसकी क्लींजिंग कर लेनी है। हमें क्लींजिंग मैंने कर ली है, तो अब मैं इसको अपने चेहरे से सिंपल वाटर लेके मैं इसको वॉश कर लूँगी। तो आपने इसको अपने चेहरे से उतार लेना है, और आपको फर्स्ट क्लींजिंग से आपकी स्किन की जितनी भी डस्ट वगैरह होगी वो रिमूव हो जाएगी अच्छी तरह से। तो आपने अपने चेहरे को अच्छी तरह से नीट कर लेना है स्पंज से। पानी जो है नॉर्मल लेना है आपने, कोई पानी का इशू नहीं है। और एक क्लींजिंग से ही आपकी स्किन जो है वो बहुत ज़्यादा शाइन करना शुरू हो जाएगी। और जो हमारा सेकंड स्टेप है वो है स्क्रबिंग का। और स्क्रबिंग के लिए हम लोगों को चाहिए मेन चीज़ वही रोज़ पाउडर। और रोज़ पाउडर के बाद हम लोगों को जो चाहिए, हम लोग स्क्रबिंग में आज चावलों का आटा नहीं, हम लोग ऑरेंज पील पाउडर यूज़ करेंगे। ठीक है, तो ये ऑरेंज पील पाउडर जो है ये बहुत ज़बरदस्त स्क्रबिंग होती है। और इसमें हम डालेंगे एलोवेरा जेल। अगर आप लोगों के पास एलोवेरा जेल नहीं है, आप एलोवेरा जेल को स्किप करके उसमें शहद भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं एलोवेरा जेल डालूँगी। एलोवेरा जेल डाल के आपने इसको एलोवेरा जेल ही में ही मिक्स करना है और एक स्क्रबिंग बनाना है। पतला स्क्रबिंग नहीं बनाना है, आपने इसको दानेदार ही रहने देना है, ताकि जो ये आपके स्किन से वाइट और ब्लैक हेड को रिमूव कर दे। हाँ जी गाइस, तो आप लोगों ने देखा फर्स्ट स्टेप हमने कर लिया है, क्लींजिंग हमने कर ली है। और चेहरे पे जब भी आपने कोई फेशियल करना है और उसका जो मेन पार्ट है वो क्लींजिंग है। अगर आप लोग क्लींजिंग ही नहीं करेंगे तो आपका क्या फ़ायदा। सबसे पहले आप लोग अपनी स्किन से डस्ट वगैरह को रिमूव कर लेंगे, फिर ही आपको हर चीज़ का रिज़ल्ट मिलेगा। अगर आप डायरेक्ट अप्लाई कर लेंगे तो आपको इस चीज़ का रिज़ल्ट नहीं मिलेगा। तो अब हम लोगों ने करेंगे स्किन पे स्क्रबिंग। और स्क्रबिंग बनाने का तरीका भी मैंने आप लोगों को बता दिया, और ये स्क्रबिंग मैंने बना ली हुई है। तो अब मैं स्क्रबिंग को भी अपनी स्किन पे अप्लाई करूँगी, ताकि हमारे स्किन पे जितने भी वाइट और ब्लैक हेड है वो रिमूव हो जाएंगे। और ये हमारा सेकंड स्टेप है, तो इसको हम जल्दी से अपनी स्किन पे अप्लाई करते हैं। और उसके बाद क्या करना है मैं आप लोगों को बताऊँगी। हाँ जी गाइस, तो अगर आप लोगों के स्किन पे वाइट और ब्लैक हेड है, आपने घबराना नहीं है। ये जो हम स्क्रबिंग करने लगे हैं, इससे हमारी स्किन से जितने भी वाइट और ब्लैक हेड जितने भी हैं वो सारे ख़त्म हो जाएंगे। तो ये आपने देख सकते हैं, मैंने इसको अपनी स्किन पे जो है अच्छी तरह से इसकी मसाज करूँगी।
تو فلو سے گائز میرا تھوڑا سا برا حال تھا، جس کی وجہ سے میں کیا کہتے ہیں آپ ویڈیو تھوڑا سا بنانا میرے لیے مشکل ہو رہا تھا، لیکن 5 منٹ تک گائز آپ لوگوں نے اس کی سکربنگ کرنی ہے اپنی اسکن پہ۔ میری نوز اور چین پہ بہت زیادہ بلیک ہیڈ اور میری چین پہ وائٹ ہیڈ ہوتے ہیں، تو اس کی وجہ سے میں اس کو اپنی اسکن پہ اچھی طرح سے اس کی سکربنگ کروں گی، اور آپ یہ دیکھ سکتے ہیں یہ بازار والی سکربنگ جو ہے وہ بن جاتی ہے۔ تو آپ کو بازار والی سکربنگ سے بھی آپ کے بلیک ہیڈ جو ہے وہ ختم نہیں ہوتے ہیں، جس سے یہ اس کے ہوم ریمیڈیز چیزوں سے ہو جاتے ہیں۔ اور گائز قدرتی چیزیں کے بہت فائدہ ہے اور یہ فیشل آپ لوگوں کو 100% رزلٹ دے گا، 100%۔ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں میں آپ کے سامنے ہی کر رہی ہوں، ماشاءاللہ ایک کلینزنگ سے ہی آپ کی اسکن پہ شائن آ جاتی ہے۔ تو آپ اس کو اپنے ہاتھوں پہ اور گردن پہ بھی اپلائی کر سکتے ہیں۔ تو اب میں دیکھ سکتے ہیں مجھے آج فون نے بہت تنگ کیا تھا گائز، بہت ہی زیادہ، تو بار بار اسٹینڈ جہاں میں نے سامنے رکھا ہوا تھا ہلی جا رہا تھا، ایک تو طبیعت بھی ٹھیک نہیں تھی، اس پر سے مجھے فون نے بڑا تنگ کیا۔ اینی وے یہ تو ایک میرا پرسنل میٹر ہے، اور آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں میں نے 5 منٹ تک سکربنگ اچھی طرح سے کر لی ہے۔ اب میں اس کو اپنے چہرے سے اتارنے لگی تھی تو فون مجھے اتنا تنگ کر رہا تھا، میں نے کہا آپ لوگوں کو پہلے دکھا تو لوں کہ دیکھیں سکربنگ کرنے کے بعد میری نوز کیسے شائن کر رہی ہے۔ آپ لوگ اگر بلیک ہیڈز نکالتے ہوں گے تو آپ لوگوں کو بھی پتہ ہوگا کہ جب ہم بلیک ہیڈ نکالتے ہیں تو ہماری نوز جہاں پہ بلیک اور وائٹ ہیڈ ہوتے ہیں وہاں پہ کتنی شائن آتی ہے۔ تو آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کتنی زیادہ میری اسکن پہ شائن آئی تھی۔ اب ہم کریں گے تیسرا سٹیپ، جو اور آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں میری نوز پہ اور چین پہ بہت ہی زیادہ فرق آیا تھا۔ اب تیسرا سٹیپ کریں گے، تھرڈ اور لاسٹ سٹیپ کریں گے۔ اب ہم لوگ بنائیں گے اپنے لیے ماسک، ٹھیک ہے، فیس پیک بنائیں گے۔ اس کے لیے ہمیں روز پاؤڈر چاہیے، روز پاؤڈر تو ہمارا مین ہے نا، اور جو میں دوسری انگریڈینٹس چاہیے وہ ملتانی مٹی چاہیے۔ ملتانی مٹی تو ویسے بھی میری فیوریٹ ہے جی، یہ تو بہت اچھی ہے آپ کی اسکن پہ جتنے بھی دانے وغیرہ ہیں، اور میرے اب میں نے سکربنگ کی ہے، اوپن پورسز ہو گئے ہیں، اس کے لیے ملتانی مٹی بہت اچھی ہے۔ تو اب جو تھرڈ جو انگریڈینٹس میں جائے گا روز واٹر کا جائے گا، ٹھیک ہے۔ تو اب ہم اس میں ڈالیں گے روز واٹر۔ تو روز واٹر ڈال کے، اگر آپ کے پاس روز واٹر نہیں ہے تو آپ لوگ اس میں کیا کہتے ہیں پانی بھی ڈال سکتے ہیں، کوئی ایشو نہیں ہے۔ آپ نے ایک تھک سا اس کو فیس پیک بنانا ہے اور اپنی اسکن پہ اپلائی کرنا ہے، کیونکہ آپ کے اب اوپن پورسز ہو گئے ہیں اور جو بلیک ہیڈ ہے اور وائٹ ہیڈ ہے وہ ریموو ہو گئے ہیں، اور یہ فیس پیک بن گیا، اور میں اس کو اپنی اسکن پہ اپلائی کرتی ہوں۔ ہاں جی گائز، تو سکربنگ اب ہم نے کر لی ہے، اور ہمارے نوز سے آپ لوگوں نے دیکھ لیا ہوگا، نیچرل دیکھا ہوگا آپ لوگوں نے کہ بلیک ہیڈ جو تھے میری نوز سے وہ ریموو ہو گئے، اور وائٹ ہیڈ بھی۔ تو اب ہم لوگ بنائیں گے فیس پیک، جو ہماری اسکن پہ یہ جو میرے پمپل نکلا تھا اس کا جو نشان ہے وہ ریموو ہو جائے گا۔ تو جو فیس پیک ہے وہ میں نے بنا لیا ہے، اور بنانے کا طریقہ بھی آپ لوگوں کو دکھا دیا ہے، اور اب میں اس کو اپنی اسکن پہ اپلائی کر کے دکھاؤں گی۔ اور فیس پیک کو گائز آپ لوگوں نے اپنی اسکن پہ 10 منٹ کے لیے لگا رہنے دینا، زیادہ ڈرائی نہیں کرنا۔ جب ہم زیادہ ڈرائی کر لیتے ہیں تو ہماری اسکن پہ جھلیاں پڑنے کا خطرہ ہوتا ہے، تو فیس پیک کو 10 منٹ ہی دیا کریں، اس سے زیادہ نہ دیا کریں۔ 10 منٹ میں جو رزلٹ آنا ہوتا ہے وہ آ جاتا ہے۔ اب بلیک ہیڈ اور وائٹ ہیڈ جو وہ ریموو ہو گئے ہیں، اور اب فیس پیک لگانا اس لیے ضروری ہو گیا تاکہ ہماری اسکن کے جو اوپن پورسز ہوئے ہیں ان میں اچھی سی ایک کیا کہتے ہیں، ہم فیس پیک لگائیں گے تو اس میں اب ڈسٹ وغیرہ جو ہے وہ نہیں ہو، لوک لگ جاتا ہے میرے طور پہ، میں تو یہی کہتی ہوں۔ تو اب ہم اس کو لگائیں گے اپنی اسکن پہ، اور میں آپ کو لگا کر دکھاتی ہوں۔ ہے گائز، تو یہ ہے تیسرا اور لاسٹ سٹیپ، اور آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں اس کو میں اپنی اسکن پہ فیس پیک کو لگانے لگی ہوں، اور اس فیس پیک کو میں جلدی سے اپنی اسکن پہ اپلائی کروں گی۔ اور آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں یہ بہت ہی زبردست ہے، اور ملتانی مٹی جو ہے گائز یہ ویسے بھی میرے نا اسکن پہ جو ہے پمپل کا مارک آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں میری چین پہ آیا ہوا ہے، تو یہ فیس پیک جو ہے یہ لگانے سے اس سے میرے جتنے بھی پمپلز ہیں اور ان کے نشان ہیں وہ سارے اسپاٹس جو اور اسکارز جتنے بھی ہیں وہ سارے ہی مٹ جائیں گے۔ تو 10 منٹ جو تھے میرے کمپلیٹ ہو گئے تھے، تو 10 منٹ کے لیے لگانا تھا، اور میں 10 منٹ سے زیادہ نہیں لگاتی۔ اس کے بعد میں پانی سے اس کو تھوڑا سا ویٹ کر لیتی ہوں، اور ویٹ کرنے کے بعد میں مساج کر کے پھر اس کو اپنی اسکن سے اتارتی ہوں۔ ہاں کوئی فیس پیک ہوتا ہے جس کو ہم ڈائریکٹ اتار دیتے ہیں، لیکن مساج کرنے سے یہ ہوتا ہے کہ اس کا جو آپ کے چہرے پہ لگا تھا اس کا اور اچھا رزلٹ آتا ہے۔ تو اب میں اس کو اتار کے آپ لوگوں کو فائنل فیشل کا رزلٹ دکھانے لگی ہوں، اور آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ سے
یہ اتنا زبردست اس کا رزلٹ ہے، بہت ہی کمال کا رزلٹ ہے یار گائز، آپ لوگ خود کہیں گے، آپ خود ہی مانو گے کہ بہت زبردست، بہت ہی کمال کا اس کا رزلٹ آیا ہے ماشاءاللہ سے۔ میری سکن جو ہے وہ بہت زیادہ شائن کر رہی تھی، تو آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں۔ میں کسی بھی قسم کا جو میک اپ یا کچھ بھی ایسا دھوکہ نہیں آپ لوگوں کے ساتھ، وہی چیز شیئر کرتی ہوں جس کا رزلٹ ہوتا ہے 100%۔ تو آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں میری سکن پہ بہت اچھا، بہت کمال کا رزلٹ آیا تھا۔ آپ نے اس کو مہینے میں 2 دفعہ یوز کرنا، زیادہ یوز نہیں کرنا۔ ہاں جی گائز، تو اگر آپ لوگوں کو میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر لازمی کرنا ہے، اور ولاگ کو میں یہیں پہ اینڈ کروں گی کیونکہ میں نے فیس پیک بھی آپ کو لگا کے دکھا دیا ہے، اور آپ نے اس کو مہینے میں 2 دفعہ کرنا ہے، زیادہ نہیں کرنا ہے، تاکہ آپ کی سکن جو ہے وہ ریئیکشن نہ ہو جائے، اور جن کی سکن پہ اریٹیشن ہے اور زیادہ ہی سکن خراب ہے، پہلے وہ ڈاکٹر سے اپنی سکن کو ٹھیک کروائیں پھر اس کو کریں۔ تو آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں میں نے اس کو اپنی پوری سکن پہ آپ کو کر کے دکھایا ہے، بہت زبردست، بہت کمال کا ہے۔ لیکن ہاں، جب بھی آپ نے کوئی بھی فیس پیک یا کوئی فیشیل کرنا ہے تو سب سے پہلے اپنے چہرے سے آپ نے میک اپ کو ریموو کرنا ہے، اور کلینزنگ جو ہے فرسٹ اسٹیپ ہے وہ کرنا بہت ضروری ہے۔ اور پھر ملیں گے کل نئے ویڈیو نئے ولاگ کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اور دعا میں یاد رکھیے گا کیونکہ میرا فلو سے بہت زیادہ برا حال ہے۔ پھر ملیں گے کل، اللہ حافظ۔